अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं। रमज़ान शरीफ आप लोगों का अ, अभी शुरू हुआ है और अच्छा गुज़र रहा है। पहला रोज़ा, फिर अभी दूसरा रोज़ा है आज माशाल्लाह। अल्लाह ताला की ज़ात इसी तरह ठंडे-ठंडे रोज़े, मीठे-मीठे रोज़े और पाकिस्तान की सलामती बरकरार रखे। पाकिस्तान के जो मसाइल हैं, अल्लाह ताला की ज़ात उनसे पाकिस्तान को दूर रखे। इस रमज़ान के सोने महीने में अल्लाह ताला की ज़ात हमारी ज़िंदगियों पर रहम करे, करम करे। दोस्तों, आप सब ने नेटफ्लिक्स पर बहुत सारी सीरियल ऐसी देखी होंगी अ, जिसमें वो हुआ जो अ, आजकल एक स्टोरी जो है वो डिस्कस हो रही है कि वारदात हुई है ज़मान पार्क में इमरान खान के घर पर। बड़े दिलचस्प तफ़सील सामने आ रही है, इसको डिस्कस करते हैं। सीनियर कोर्ट रिपोर्टर अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब ने बड़ा दावा किया है कि चोरों को मोर पड़ गए हैं। वो बताते हैं कि ज़मान पार्क से गिरफ्तार मुलाजिम ने पुलिस को बताया है कि 10 एमपीओ के टिकटों के एवज काले धन का कैश 50 करोड़ रुपया ज़मान पार्क के तहखाने से गायब हो गया है। कहा जा रहा है चूंकि पैसा काला धन था, यानी ब्लैक मनी थी, इसलिए रिपोर्ट नहीं किया जा रहा, क्योंकि फिर हिसाब देना पड़ेगा और यहाँ लेने के देने पड़ जाएंगे। जाहिर है काफी सीनियर रिपोर्टर हैं, कोर्ट रिपोर्टर अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब। अगर वो ये बात कर रहे हैं, बल्कि उनके प्रोग्राम में एक साहब बैठे हुए थे, क्योंकि वो यूट्यूब पर प्रोग्राम है, तो यूट्यूब के प्रोग्राम के क्लिप चलाते हुए थोड़ा सा मतलब कि वो लगता है कि कहीं कोई स्ट्राइक ना आ जाए, वरना वो आपको जरूर सुनाए। लेकिन अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब के जो प्रोग्राम है यूट्यूब पर, वहां पर वो उनका प्रोग्राम पड़ा हुआ है, जिसमें वो दावा ये किया जा रहा है कि इमरान खान ने 10 टिकटों के बदले या 10 टिकटों के एवज 50 करोड़ रुपया काला धन जो है वो इकट्ठा किया था। और वो उनके जो आजकल उनका हेडक्वार्टर है, हर अच्छे और बुरे काम का इमरान खान का ज़मान पार्क जो कभी मनी गाला हुआ करता था, उसमें वो पैसे पड़े हुए थे। अब ज़ाहिर है इमरान खान साहब के इस वक़्त बाहर रश पड़ा हुआ है, तो बहुत सारे लोग जो हैं उनकी एक्सेस अंदर तक है, तो अंदर तक रश पड़ा हुआ है। तो इमरान खान साहब को अब समझ ये नहीं आ रही कि वो 50 करोड़ रुपया जो उन्होंने काला धन रखा हुआ था, वो किधर निकल गया, कौन ले गया। अब उसको लेकर इमरान खान साहब जो हैं वो रिपोर्ट भी नहीं लिखवा सकते, इंक्वायरी भी नहीं करा सकते, पुलिस के पास भी नहीं जा सकते। जाहिर है अगर पुलिस को बताते हैं, पर्चा करवाते हैं कि मेरे घर से 50 करोड़ रुपए की चोरी हुई है, तो फिर वो बताना पड़ेगा कि जी 50 करोड़ रुपए आपकी कौन सी मिल की आमदन है, कौन सी फैक्ट्री से आपको आए हैं, कहाँ आपने इन्वेस्ट किए से, किस जगह से आपका प्रॉफिट आया है, किस बैंक से जरिए आया। तो बहुत सारे सवाल होंगे। इसलिए मेरा ख्याल है कि खान साहब जो हैं वो घबरा रहे हैं, उसकी रिपोर्ट नहीं करवा रहे। खाली एक गर्म खबर जो है वो निकली है। मैं पाकिस्तान में था तो एक बहुत बड़ी शख्सियत ने, एक दूसरी बड़ी शख्सियत ने, वो दूसरी बड़ी शख्सियत जो है इस वक्त अपने आप को बड़ी ताकतवर समझ रही है, या वो ताकतवर है भी। वो फैसले जो हैं वो ताकतवर तरीन इसलिए कह रहा हूँ कि वो इस पोजीशन में है कि वो बड़े बड़े ताकतवर हैं। उनके बारे में भी ये बताया गया कि उनके यहाँ भी कुछ इस किस्म की चोरी हुई है, लेकिन वो बाहर नहीं आ रही। बाहर इसलिए नहीं आ रही कि बताना पड़ेगा कि आए किधर से पैसे, और बताए नहीं जा सकते, क्लियर नहीं किए जा सकते कि पैसे आए किधर से हैं। तो इसलिए वो भी जो है ना वो केस रोका हुआ है, उसको अपने तौर पर अंदरों अंदर लबन की कोशिश की जा रही है। मुलाजम उठाए जा रहे हैं, मुलाजमों पर ज्यादतियां की जा रही हैं, मुलाजमों को मारा पीटा जा रहा है, लेकिन वो उसको ऑफिशियल नहीं किया जा रहा। वो जितना भी किया जा रहा है वो असर रसूख के जोर पर किया जा रहा है। तो इसी तरह शायद इमरान खान साहब के हवाले से भी यही कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब की जो चोरी हुई है वो किसी तरह जाके रजिस्टर नहीं कराई जा सकती। अब सवाल ये है कि टिकटें बेचने का पैसा जो है वो ज़मान पार्क में ही जमा क्यों हो रहा है, और क्या यही वजह है कि ज़मान पार्क में पुलिस को रेड नहीं करने दी गई, सर्च ऑपरेशन नहीं करने दिया गया? क्या इसीलिए इलेक्शन मुलतवी होना इमरान खान को दुख दे रहा है कि वो टिकटें बेचकर पैसे कमा रहे हैं, और इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान की ये जो दुकानदारी बंद करवा दी है? ज़ाहिर है अगर इमरान खान ने 10 टिकटों के पैसे इतने लिए हैं, तो इमरान खान ने पंजाब में कोई 200-250 टिकट तो बेचनी है। अब 200-250 टिकट जो है वो सारों का रेट इतना नहीं हो सकता। ये कि हो सकता है कोई ऐसे हलके हो जहाँ पे ज्यादा मतलब कि डिमांड वाले हलके ना हो, वहां की टिकटें हों। तो जिन हलकों में तगड़े लोग बैठे हुए हैं, तगड़े बिजनेसमैन हल्का इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, या जिनमें मुकाबला ज्यादा है, जिनमें जिदबाजी ज्यादा है, वहां पे फिर बोलियां लगेंगी। इमरान खान साहब जो है वो फिर अपनी मर्जी के हिसाब से जो सबसे ज्यादा पैसे देगा वही बेचेंगे। तो इमरान खान अंदाजा करें कितना पैसा कमाएगा इमरान खान। पैसे तो डेफिनेट उसको जरूरत है पैसों की। देखें,
کل ہمارے پروگرام میں خان فاروق صاحب نے بتایا تھا کہ یہ جو امریکہ میں لابنگ کے لیے کہا جا رہا ہے نا کہ فلاں کمپنی کو $8,000، او بھائی $8,000 میں کیا آتا ہے؟ اگر آپ 4 ٹیلی فون لینے جائیں تو وہ 5-6 ہزار یورو کے آ جاتے ہیں، مطلب 5-6 ہزار $7,000 کے آ جاتے ہیں. تو آپ ایک کمپنی کو، عمران خان صاحب یا ایک فرم کو امریکہ میں 10 سینیٹر کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے 8,000 دے رہے ہیں. 8,000 میں کیا آتا ہے؟ وہ 8,000 نہیں ہوتا، وہ مہینے کا لاکھوں میں ہوتا ہے، مہینوں میں لاکھوں کے ڈالر ہوتے ہیں. لیکن کیا ہوتا ہے کہ اس کو ظاہر ہے وائٹ کریں گے تو وہاں پہ ٹیکس پیڈ کرنا پڑے گا اور دینے والوں کو اپنے سورس بتانے پڑیں گے. اب ایسے تو آپ نے بلیک میں پیسے پکڑا دیے، 8,000 کی رسید پکڑ لی، اب لینے والوں نے بھی یاشی کر لی، دینے والوں نے بھی یاشی کر لی، اور وہ لاکھوں میں لابنگ فرم جو ہے وہ ہائر کی جاتی ہیں، وہ ہزاروں میں نہیں ہوتی. تو عمران خان صاحب کے ایسے پیسے ڈیفینیٹ اپنی جو امیج ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے سوشل میڈیا سے لے کر امریکہ سے لے کر مختلف ملکوں میں لابنگ کرنے کے لیے جو پیسے استعمال کیے جاتے ہیں وہ پیسے بھی اسی طرح سے کمائے جاتے ہیں. ایک اور خبر ہے دوستو، سوشل میڈیا پر پاک فوج اور دیگر اداروں میں جن میں پولیس بھی شامل ہے، ان کے خلاف پی ٹی آئی انتہائی غلیظ مہم چلا رہی ہے، اور اس مہم میں ہر طرح کی حد پار کر لی گئی ہے. زمان پارک سمیت دنیا بھر سے ایسے ٹویٹر اکاؤنٹ چلائے جا رہے ہیں جو موجودہ آرمی چیف کے خلاف ہر حد پار کر چکے ہیں. مزے کی بات ہے وہ جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ موجودہ آرمی چیف کو ریٹائرڈ آرمی چیف، مطلب اس قسم کی وہ حرکتیں کر رہے ہیں یا اس قسم کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ جو موجودہ آرمی چیف ہے ان کو ریٹائرڈ آرمی چیف جو ہے نا وہ لکھ کر جو مطلب کہا جا رہا ہے، اور ان کے خلاف فوج میں بغاوت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ افسروں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو آپ کے آرمی چیف ہیں وہ ریٹائرڈ ہیں، اور وہ جب ریٹائرڈ ہو گئے ہیں تو ان کو آرمی چیف بنایا گیا. اس قسم کی چیزیں چلائی جائیں. حکومت کے لیے اس پروپیگنڈا کو روکنا بہت ضروری ہے، اس کے لیے ایک ٹاسک فورس بنائی گئی ہے. وزارت داخلہ نے سوشل میڈیا پر پاک فوج کے خلاف مہم کے معاملے کی تحقیقات کے لیے خصوصی ٹاسک فورس بنانے کا فیصلہ کیا ہے. اسپیشل ٹاسک فورس میں وفاقی تحقیقاتی ایجنسی FIA، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی PTA اور نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی نادرا کے افسران شامل ہوں گے. سوشل میڈیا پر پاک فوج کے خلاف 8 ٹک ٹاک اکاؤنٹ، 44 ٹویٹر اکاؤنٹ اور 50 سے زائد فیس بک اکاؤنٹ سے پروپیگنڈا کیا گیا ہے. اسپیشل ٹاسک فورس کو پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی معاونت ہوگی. ٹاسک فورس سوشل میڈیا سے متعلق سفارشات بھی دے گی. ہماری اطلاعات ہیں کہ اب کسی بھی انتشاری کو معافی نہیں ملے گی. اس میں بڑے بڑے نام آئیں گے. آپ دیکھیں یہ عمران ریاض گلے تیتر جیسے لوگ جو ہیں جس قسم کی مہم چلا رہے ہیں یا جس قسم کی وہ حرکتیں کر رہے ہیں، اب میرے خیال میں ان کا جو وقت ہے نا وہ کافی حد تک جو ہے وہ قریب آ چکا ہے. شاید اسی کے تحت اظہر مشوانی بھی غائب ہونے کی اطلاع ہے. اظہر مشوانی عمران خان کا سوشل میڈیا کا بریگیڈ ہیڈ ہے، ہر طرح کے غلیظ پروپیگنڈا کا ماسٹر مائنڈ. اس کی ٹویٹر وال غلیظ ٹویٹوں سے بھری پڑی ہے. اظہر مشوانی سے متعلق ابھی تک یہی اطلاعات ہیں کہ شاید اسلام آباد پولیس نے کسی کیس میں اٹھایا ہے. یہ بھی اطلاعات ہیں کہ سوشل میڈیا پر کچھ فیک اکاؤنٹس تھے جن میں ڈاکٹر فاطمہ نامی اکاؤنٹ سب سے مشہور ہوا تھا، جو آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے خلاف اخلاق سے گری ہوئی مہم چلائی جا رہا تھا. ایسے کئی اکاؤنٹس کا تعلق اظہر مشوانی سے نکل رہا ہے. عمران خان کی پروپیگنڈا مشین غائب ہونے پر عمران خان کافی زیادہ پریشان ہے. ٹویٹ کیا، کہا کہ بس بہت ہو گیا، مزید برداشت نہیں ہوگا. یعنی پتہ چل رہا ہے کہ جن کے ذریعے پروپیگنڈا کرتا تھا وہ کپتان کی اصل جان تھے. شیریں مزاری صاحب نے پاک فوج، پولیس اور ریاست کے خلاف ایک بار پھر عالمی اداروں سے رجوع کیا ہے. ملکی اداروں اور ریاست کو بدنام کرنے کے لیے جو جھوٹے الزامات لگاتے ہیں وہی اقوام متحدہ کے سامنے لے کے چلے جاتے ہیں. شیریں مزاری نے ایک بار پھر اقوام متحدہ کو خط لکھا ہے، ریاست کی شکایت لائی ہے. یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو اپنے ملک کے خلاف عالمی اداروں سے مدد طلب کریں انہیں کیا کہا جائے، کس نام سے پکارا جائے. اس سے پہلے امریکی امداد تو ان کے حق میں اترنا شروع ہو چکی ہے، رہی صحیح کسر یہیں پوری کریں گے. اچھا جی، ایک طرف تو ڈیفینیٹ امریکہ کھل کے ان کے حق میں بیان دے رہا ہے. امریکی لابی جو ظاہر ہے اربوں کروڑوں ڈالر جو ہیں وہ وہاں پہ لگائے جا رہے ہیں، تو وہ اس کا جو صلہ ہے وہ تو ملے گا. دیکھیں IMF کو ڈائریکٹ امریکہ کے جو نمائندے وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کے ساتھ تعاون نہ کیا گیا، عمران خان کو تنہا کیا گیا یا عمران خان کو کوئی بھی سزا دی گئی، مطلب عمران خان کو کورٹ اب سزا اس لیے نہیں دے سکے گی کیونکہ عمران خان کو اگر سزا ہوگی تو پھر پاکستان کو IMF سے امداد نہیں ملے گی. یہ ہے وہ لابیز جو وہاں پہ پاکستان کے خلاف عمران خان کے حق میں لاکھوں ڈالر لے کے کام کر رہی ہیں. اور اوپر سے شیریں مزاری صاحبہ جو ہیں ان کا ٹریک ریکارڈ ایسے ہی ہے، وہ جب اٹھتی ہیں تو اٹھ کے سیدھی اپنا جو خط ہے وہ لے کے پہنچ جاتی ہیں اور پاکستان کو دنیا کا ظالم ترین ملک ثابت کرنے کی پوری کوشش کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات اس PTI کے شر سے، عمران خان کے شر سے اس ملک کو بچائے.
اللہ تعالیٰ کی ذات رمضان کے صدقے اللہ تعالیٰ کی ذات اس ملک پر رحم کرے. دوستو اپنا خیال رکھیں, اجازت دیں, انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوگی.